شیخ رشید اور لال حویلی پاکستانی سیاست کے عملی کردار بھی ہیں اور علامتی کردار بھی. شیخ رشید احمد صاحب ابھی آنے والے ہیں اور پھر آج کا دن ان کے ساتھ گزاریں گے اور لال حویلی میں کیا کیا ہوتا ہے اور شیخ رشید آج کل کیا. کچھ ہی دیر بعد شیخ رشید احمد بھی لال حویلی پہنچ گئے. لال حویلی آئیں تو ناشتہ ڈھابے پر ہی کرتے ہیں. پائے، چکن نہاری، چنے اور گرما گرم نان سے توازو کی. آپ کو یاد ہے کہ سب سے مزیدار زندگی کا کھانا کہاں کھایا اور کون سا کھانا کھایا؟ بالی میں ایک کھوکے کا ہوٹل ہے جو وہیں سے پران اور وہیں سے اور سشی بھی اب تو مہنگی ہو گئی ہے بہت. لاہور میں بھی جو ٹیلی فون ڈپارٹمنٹ کے سامنے ایک نیچے چھولے اور سنگل ران کا گوشت بناتا ہے. ماں کی بنائی ہوئی کون سی چیز آپ کو بہت پسند تھی؟ مونگی کی دال اور گوشت. ہمارے یہاں تو مرغی آپ کو پتا ہے نا اس وقت پکتی تھی جب یا مرغی بیمار ہو یا گھر میں کوئی بیمار ہو تو اس وقت مرغیاں بھی گھر میں رہتی تھی ایک آدھی بکری بھی رہتی تھی. مجھے جو چیز ملتی تھی میں گھر لے آتا تھا. خاتون کوئی نہیں لائے؟ اوئے تو فضول کام تھا جی. ایسی لوگوں نے ایک خاتون کے لیے اپنی زندگیاں تباہ کر لی. لیکن شیخ صاحب کبھی نہ کبھی زندگی میں ایسا موڑ آیا ہوگا جب آپ نے سوچا ہو کر لینی چاہیے شادی. آپ کے دوست عمران نے تو ابھی کی تھوڑا عرصہ پہلے. اس وقت بھی میں نے اسے کہا تھا کہ بڑھاپے کی شادی اور بینک کی نوکری کوئی آسان کام نہیں ہے. اکاؤنٹ پہ ہر وقت نظر رکھنی پڑتی. شادی نہ کرنے کی وجہ کچھ ماں سے زیادہ محبت بھی تھی یا والدہ کہتی رہتی تھی کریں؟ بڑی سادہ عورتیں تھیں نا. ساری زندگی میں نے کوشش کی کہ اس ڈڑبے والا برقع اتار دیں. مرتے دم تک نہیں اس نے اتارا. وہ جو سفید برقع میں نے سنبھال کے رکھا اسی میں انشاءاللہ اپنا کفن بناؤں گا. ماں کی کون سی بات سب سے زیادہ یاد کرتے ہیں؟ ایکچولی میری تو باپ سے کوئی اتنی انڈرسٹینڈنگ نہیں تھی. میں تو پیسے بھی ماں سے ہی لیتا تھا. وہ میرا باپ اس کو دے دیتا تھا. اس کو پتا تھا کہ اس نے مجھ سے نہیں مانگا. باپ سے کیا اختلاف ہو؟ ایسی بس نہ لینی کوئی نہ دینی کوئی. والدہ سے باتیں کرتے تھے؟ میں بہت بڑا بھی ہو گیا تو والدہ کے ساتھ سوتا تھا اور مجھے بعد میں جو بچے ہوئے وہ اچھے نہیں لگتے تھے میرا. تو میری ماں ڈرتی تھی کہ یہ کہیں گلا نہ دبا دے اس کا. تو اس لیے مجھے افیم شفیم بھی کھلا دیتی تھی. عادت نہیں پڑی افیم کی؟ نشہ میں نے کوئی نہیں کیا سوائے ایک سگار. میرے محلے میں کئی افیمی ہیں لیکن میں نے ان سے دوستی ہے نہیں. پوڈری شوڈری آتے ہیں گپے مارتے ہیں. بڑے فلاسفر ہیں. آئی ایم ایف کا سارا بجٹ ان کے پاس ہے. شیخ صاحب بڑا لمبا پولیٹیکل کیریئر ہے آپ کا اور 7 دفعہ وزیر ہوا ہے. اب کیا بننا چاہتے ہیں؟ کچھ بھی نہیں بس اب میں عزت سے ریٹائر ہو جانا چاہتا ہوں. میں تو عمران خان کا ایک چانس دیکھنا چاہتا ہوں. یہ نہیں دل کرتا کہ پرائم منسٹر بن کر ملک کی تقدیر بدلوں؟ جس حال میں میں نے پرائم منسٹروں کو دیکھا ہے ایسے ہی بد نصیب لوگ ہیں یہ. زندگی کا فلسفہ جو میں نے پہلے دن سے رکھا کہ مال کسی کے کام نہیں آیا. دولت سے کوئی محبت نہیں اور اس کے باوجود میرے پاس ہیں. شیخ صاحب آپ سارا دن تو سیاست کرتے ہیں پیسے کہاں سے آتے ہیں؟ میں نے جو زمین میں انویسٹمنٹ کی تھی کافی مہنگی ہو گئی ہے. میں سلک کا پاکستان کا سب سے زیادہ ایکسپرٹ آدمی ہوں. I did my diploma from Shimbashi Daichi University. کارپیٹ کا بھی کیا. ایل کے کلاٹی دنیا کا سب سے بڑا بائر تھا وہ میرا دوست. ریشم میں سیمسنگ سے میری ذاتی دوستی. میں ایک دن دفتر بھی بھیج دیا. مجھے پسند ہی سیاست ہے اور کوئی چیز پسند نہیں. مجھے اچھا لگتا ہے جلسہ جلسہ جلوس جلوس. حکومت کرنا نہیں اچھا لگتا؟ حکومت کی نا جی ایسی کیا رکھے. اگر تو مال یہ سارے وہ یہ نا چھوٹی گریڈ کے لوگ آ گئے ہیں. کوئی کیلیبر نہیں ہے ان میں. نواز شریف کی بڑی بدنصیبی یہ ہے کہ اس کے پاس ٹیم ہی نہیں. ٹیم تو آپ تھے نا. تھے اور بڑا ساتھ بھی تھا آپ کا. ہم نے اس کو بنانے میں بھی رول ادا کیا پرائم منسٹر. لیکن نواز شریف قوم کو ڈلیور کچھ نہیں کر سکا. اپنے بچوں کو بانٹتا رہا. قوم کے بچوں کو ڈانٹتا ہی رہا. شیخ صاحب کیا تجزیہ کرتے ہیں نواز شریف کا بطور پرانے ساتھی کے کہ کہاں غلطی ہوئی؟ آخر آپ بھی اتنے سال رہے کوئی خوبیاں تو ہوں گی نا. آنسٹ ٹو گاڈ یہ اس کا نہ کیلیبر تھا نہ اس میں وی این ہے نہ وہ ڈائنمک ہے
ایز پرائم منسٹر. ایز پرائم منسٹر قسمت کی لکھی لکیروں میں چل رہا ہے, مقدر کا سکندر ہے اور اس میں کچھ بھی نہیں. کوئی پاکستانی سیاستدان پسند آیا آپ؟ مجھے جنہیں جو پسند آیا قوم نے اس کو مسترد کر دیا. اس نے ایک شوگر مل ذرا سی لگائی تو شوگر کہہ رہا ہوں, فلور مل کے دو لگائے کیا ہوتے ہیں رولر سے, ساری قوم اس کے پیچھے پڑ گئی. شیخ صاحب سگار کا کیا مزہ ہے؟ سر ونسٹن چرچل پیتے رہے, نواب زادہ نصر اللہ خان پیتے رہے, جنرل پرویز مشرف. جنرل پرویز مشرف کے تو سارے میں پیتا تھا, اس کی بیوی نہیں اب اس کو پینے دیتے. تو پھر بڑی دلچسپ بات ہوتی تھی, وہ چوری سے نیچے مجھے پکڑا دیتا تھا جب آتے. تو اس کے جو کاسترو اس کو ہر مہینے 100 سگار بلیک چرچل بھیجتا تھا نمبر ون, وہ سارے میں ختم کرتا تھا موسٹلی, یا 5-10 وہ پی لیتا ہوگا. بڑی موج کی ہے سگاروں, حالانکہ وہ بڑا مہنگا سگار, بہت بہت 10-1000 کا تو ہوگا, 3-4000. شیخ صاحب کیا مزہ ہے سگار کا جو سگریٹ میں نہیں؟ بس بندہ پرباش رہتا ہے, اس کو آمد ہوتی ہے, اس کا دماغ حاضر ڈیوٹی رہتا ہے. کب سے شروع کیا سگار؟ 1985 سے. صاحبزادہ یعقوب میری تقریر تھی تو انہوں نے میرا نام ہی کاٹ دیا. میں نے کہا بھی میں تو اس لیے آیا ہوں کہ میں اقوام متحدہ میں تقریر کروں گا. میری زندگی کی بڑی خواہش تھی کہ میں روسٹرم پہ جاؤں یونائٹڈ نیشن پہ. اس وقت تو آپ کو پتا 100-150 سربراہ بیٹھے ہوتے تھے. میں نے آ کے تقریر کر دی, صاحبزادہ یعقوب پریشان ہو گیا. پھر اس نے مجھے شام کو ہوٹل میں سگار کا ڈبہ بھیجا 85 میں, وہ چل سے سگریٹ نہیں میں نے پیا. شیخ صاحب سٹائل کس سے متاثر ہوئے آپ؟ بہت لوگوں سے ملے پاکستان میں, ڈریس سے, اس کے انداز سے, گفتگو سے. پاکستان میں کچھ سٹائلش بھٹو کے بعد تو کوئی بندہ پیدا نہیں ہوا کہ جس کو تھوڑی بہت ان کو مفلروں کی سکارف کی سمجھ ہے اور جیکٹوں کی سمجھ ہے. آج کل تو انہوں نے بھی چہرے میں وہ دھاگے شاگے سے وہ کرانا شروع کر دیا ہے بیوٹیشن کے پاس. ایک کون میک اپ کراتا ہے شیخ صاحب؟ فیملی, جو پولیٹیشین ہیں ان کی فیملیاں تو بہت کراتی ہیں, یہ تو مجھے پتا ہے. وہ تو انہوں نے چہرے خراب کر لیے ہیں آپریشن کرا کرا کے, وہ لگا لگا کے کیا کیا ہوتا ہے. نواز شریف کی بھی ڈریسنگ اچھی ہوتی ہے, عمران خان کی بھی اچھی ہوتی ہے. عمران خان فقیر سا آدمی ہے, جو ملتا ہے وہ پہن لیتا ہے. عمران خان, نواز شریف نے ابھی ٹائی شائی پہننے سے فیشن تو نہیں ہو جاتا نا. بعض جسم فیشن کے بنے نہیں ہوئے, ویسے کپڑے لادنے کے لیے بنے ہوئے. جی اب آپ مجھے کہیں کہ میں گجرا والے کے لحاظ سے ادھر باس یا آرمینی یا کسی پروڈو یا اس نہیں, لیکن ایک زمانے میں تو آپ سوٹ پہنتے تھے بڑے. لوگ پرانی بڑھ رہے ہیں. شیخ صاحب آپ کیا سوچتے ہیں سیاست میں, اپنی زندگی میں, اب آپ کا ٹارگٹ کیا ہے؟ میں ہر روز 2 دفعہ لوگوں سے خطاب کرتا ہوں کہ لوگوں کو اپنی ووٹ کی طاقت کا اندازہ ہو جائے. پیٹ کی مجبوریوں کو, گھر کی مجبوریوں کو بلائے تاک رکھ کے اپنے ووٹ کے لیے اپنے آپ کو آزاد رکھیں. اور اب آپ نے صبح صبح کہا ہے, یہ فوجی مردم شماری نہیں کر رہے, الیکشن شماری کے لیے بھی تیار ہیں, ارلی الیکشن کے لیے بھی تیاری کر رہے ہیں. تو یہ اندازہ بھی لگا رہے ہیں کہ بھئی ہاں کون اندازے کا تو نہیں مجھے پتا, لیکن ایک بات طے ہے کہ الیکشن کی بھی تیاری کر رہی ہے فوج کی. اگر ایسی صورت حال بنے تو اس دفعہ وہ پولنگ اسٹیشن کے اندر کھڑے ہوں. آپ کا خیال ہے کہ اگلا الیکشن گیم چینجر ہوگا؟ میں تو 2017 کو بہت ہی اہم سال سمجھتا ہوں. پھر لوگ کہتے ہیں میں کیفے کرتا ہوں, میں گیس ورک کرتا ہوں, لیکن نا 2-3-4 بڑے امپورٹنٹ ایشو ہوئے ہیں. ہمارے پڑوس میں بم مارا اس نے دنیا کا سب سے بڑا, اب یہ نہیں مجھے پتا ہم سے پوچھ کے مارا ہے یا پوچھ کے, یہ ایسے ہی ہے, یہ پاکستان ہے وہاں بم مار دیا امریکہ نے جس میں 11 انڈین بھی مرے ہیں. اس کا مطلب ہے انڈین بھی وہاں کنارے پہ پہنچے ہوئے تھے. اینڈ سیکنڈلی آپ یہ دیکھیں کہ آپ بس سی پیک رو رہے ہیں, میں سی پیک کا بہت بڑا حامی ہوں, لیکن یہ آنکھیں بند کر کے اگر بناؤ گے تو ہماری سوورنٹی کے لیے بھی یہ خطرہ پیدا ہو جائے گا. وہ کیسے شخص؟ لیبر بھی اپنی لے کے آ رہے ہیں, ہمارے لوگ چھلیاں بیچنے کے لیے تو نہیں پیدا ہوئے, یہ اپنے ہوٹل بنا رہے ہیں اسلام آباد میں جن ہوٹلوں میں کوئی داخل ہی نہیں ہو سکتا. اور جو کچھ گوادر میں, اگر یہ تو کمرشل کوریڈور ہو تو نو ہارم, اگر یہ ڈیفینس کوریڈور ہو تو یہ تو ایک چھوٹی موٹی عالمی جنگ کرا دے گا. آنکھیں کھلی رکھنی ہیں, ہم سی پیک کی حمایت کرتے ہیں بھرپور, لیکن آنکھیں بند کر کے نہیں. شیخ صاحب آپ انہیں گلی کوچوں میں کھیلتے رہے؟ ہاں جی ہاں جی. پڑھنے جاتے ہوں گے, شرارتیں کرتے ہوں گے؟ ایکچولی تو جی بدھو بھائی جو ہے نا جی, یہ 3 کیسل کا سگریٹ پیتی تھی. میں یہ لال ہویلی, لال ہویلی یعنی کہنے کو تو یہ ڈانسر تھی, بہت زبردست عورت تھی. اس وقت ایک 3 کیسل کی ڈبیوں کے
50 ڈبیاں ملتی تھی، یہ کیٹو شیٹو لیمپ شیمپ. اچھا تو میں بڑا امیر تھا شروع سے ہی، تو یہ کئی بچے سچے اس بیچاری کو پتھر مارتے تھے کہ یہ صرف شیخ رشید کو ہی دیتی ہے ڈبیاں. پھر وہ اللہ کی شان، جو بھی یہاں رہتا تھا وہ مر جاتا تھا. 13-14 لوگ اس حویلی میں آنن فانن مر گئے. لوگوں نے جب ہم نے لی تو لوگوں نے کہا لو جی ان کا جان چھٹ جائے گی، لیکن ہمیں جنات نے کچھ نہیں کہا. جنات آپ کے دوست ہیں؟ پتہ نہیں ہے یا نہیں ہے، ہمیں تو کسی نے کچھ نہیں. صبح شرارت سے کرتے تھے جی، نلکے سے پانی بھرنا، پیچھے سے لا کے بالٹی آگے لگا دینی. او ہو آن دے پاگل ہے نا. کیا ہو رہا ہے؟ مجھے بخار ہو گیا، مجھے الٹی لگی ہوئی. پیسے دے دو دعائی کی جگہ خون نکلا. او ہو پیسے دے دو جی، راشد راشد شفیق کو پیسے 100 روپیہ دے دو جی، 100 روپیہ دے دے یار. یہ میری والدہ کا گھر ہے جی، اے میری پتہ نہیں ہے کوئی اندر کے، یہ ہمارا بھائی گھر ہے جی. اس کھمبے سے میں چڑھ کے جب دروازہ بند ہوتا تھا اندر چلا جاتا. اچھا اس وقت یہ اوپر چھت والا نہیں کمرہ تھا، کیونکہ دروازہ بند کر دیتا تھا والد رات. او کون ہے بھائی؟ نان گلا کلچا لا وڈے والا ڈبل فٹ فٹ جی دیر نہ ہوئے. السلام علیکم. السلام علیکم. جلا دوں محلے کے دوسرے سرے پر ان کے پسندیدہ گرما گرم حلوہ پوری تیار ہوتے ہیں. جاتے جاتے چکھنے کے لیے رکے. اچار بھی شوق سے کھاتے ہیں. بازار سے لیمو اور گاجر کا اچار خریدا. شیخ رشید کھانے پینے کے بارے میں اپنی پسند کا خاص خیال رکھتے ہیں. سبزی خریدنے خود جاتے ہیں. شیخ صاحب یہ چڑیاں جو آپ نے آزاد کروائی، میں روز اڑواتا ہوں. میں ایک تو شکار کا گوشت نہیں کھاتا کبھی بھی، نہ شکار کرتا ہوں، اور صدقہ بکرے کا نہیں دیتا، روز چڑیوں کا دیتا ہوں. اعلیٰ قسم کا مٹن خریدنے خود کسائی کی دکان پر جاتے ہیں. اچھے گوشت کی کیا پہچان ہے، کوئی آپ کو اندازہ ہے؟ اچھے کی پہچان ہے، سانو برا گوشت دے ہی نہیں سکتے. آج سے 10-15 سال پہلے شہر کے شور شرابے سے ہٹ کر فتح جنگ میں اپنا فارم ہاؤس بنا رکھا ہے. فارم ہاؤس کا نام فریڈم ہاؤس ہے. تو سیاستدان مگر سپریم کورٹ میں بطور وکیل پیش ہو جاتے ہیں. پاناما کیس ہو یا افتخار چودھری کی عدالت، کیا آپ پاناما کیس کے فیصلے سے مطمئن ہیں؟
میں مطمئن ہوں جی, میں تو شاید جی آئی ٹی میں شامل بھی ہوں جی. جی آئی ٹی میں کیا کریں گے آپ؟ ان کو ایکسپوز کروں گا اس بندوں کی ساری, 15 دن بعد سپریم کورٹ میں ان کا اصل جو ان کی پوری کیا ہوتی ہے بایوگرافی وہ پیش کروں گا. یہ جو لوگ ہیں جو سلیکٹ, یہ باعث ہیں, یہ کیا ہیں, کیا ہیں, کیا ہیں, کیا ہیں, کیا ہیں. یعنی جو جے آئی ٹی بنے گی آپ اس کے اوپر سپریم کورٹ میں پیش ہوں گے؟ ریویو پہ نہیں جا رہا جی, آئی ایکسپٹ دس ڈیسیژن. قانون کا جنازہ نکلا یا نون کا؟ ابھی تو فیصلہ ہونا ہے, نون کا نکلے گا. ابھی تو لوڈ شیڈنگ ہوگی, مشین بند ہوگی فیصلے والی. شیخ صاحب لیکن آپ نے کہا قربانی سے پہلے قربانی ہوگی, اور بھی بڑی پیشین گوئیاں کی جو غلط نکلیں. قصائی بھا گیا, دمبا لیٹ گیا, اس نے کہا میری نہ دم ہے نہ دانت ہے, اللہ رسول کا واسطہ ہے, میرا تو کچھ بھی نہیں لگتا. آپ کی اطلاع تھی کہ یہ ہونے والا ہے؟ ہاں بالکل تھی اطلاع ہونے والا, لیکن بعد میں بدل گئے. بدل جاتے ہیں لوگ. اور اب کیا ہوگا؟ 4 سال تو گزار لیے انہوں نے پیشین گوئیوں کے درمیان. دیکھیں جس طرح آرمی چیف کے لیے 3rd سال بڑا مشکل ہوتا ہے نا, اس طرح پاکستان کے پرائم منسٹر کے لیے 4th سال بڑا مشکل ہوتا ہے. کیوں؟ آپ دیکھیں کیا کیا انہوں نے ڈیلیور کیا ہے. بجلی نہیں ہے, جنریٹر پہ بیٹھے ہیں, یہ ڈیلیور کیا جی. کہتے ہیں اگلے سال تک پوری ہو جائے گی. اگلے سال یہ ہوں گے تو پوری ہوگی نا. یہ تو چاہتے یہ ہے کہ اگلے سال مارچ ہمیں مل جائے, سینٹ پہ ہمارا قبضہ ہو جائے, 2/3 اکثریت سے ہم پنجاب کی سینٹ پنجابیوں کی اکثریت رائے سے بنا لیں, اور جو بھی حکومت بنے اسے مفلوج کر دیں. نواز شریف صاحب نے ذہنی طور پر اڈا لگا لیا فوج سے. اگر یہ جہانگیر کرامت کے ساتھ نہیں چل سکتے تو آصف نواز کے ساتھ تو چلیں, چھوڑے نا. رحیل کے ساتھ تو دیکھیں نا, رحیل کو لے جا کے سعودی عرب اسپیشل جہاز میں انہوں نے کہا لے لیں اس کو جی, یہ تاڈا ہویا. اس کے آفٹر افیکٹ کوئی نہیں دیکھ رہا. اور اب جو چیف ہیں باجوا صاحب, ہمارے سے بہت جونیئر تھے گارڈن کالج میں. آپ کے واقف ہیں؟ ظاہر ہے میں کوئی سیاست کرتا ہوں, کوئی ریوڑیاں تو نہیں بیچتا جی. میرا مطلب ہے گائے بگائے میں پنڈی کا نمائندہ ہوں, 10 کور میں 2 دفعہ وہ لگے ہیں, تو یہ تو نہیں ہو سکتا میری ہیلو آئے نہ ہوئے. میں کوئی منافق سیاست دان تو نہیں ہوں, مل گیا ہوں تو کہتا ملی, کوئی بات ہی نہیں ہوئی. سادہ سا وہ بندہ ہے نواز شریف, بڑا کرو ہے, بڑا چلاک آدمی ہے. اور یہ میں نے اس دن ان کو شادی میں کہا, تھوڑے دن ہوئے, انہوں نے مجھے کہا کہ وہ کیا ہے جی, کہہ رہے ہو چھوڑے پرے جانے دیں. وہ پپو والی جو آپ نے بات کی ہے, 2 فیل ہے, 3 کمپارٹ ہے, کہنا پپو پاس ہو گیا, مٹھائی بن رہے. یعنی اس سے بڑا مذاق کیا ہے بڑا صاحب. ہمارا بچہ 12-13 سال کا, اس کو ناک پہنچنی نہیں آتی. ہم نے کیا گناہ کیا ہے, ان کو ووٹیں دیتے ہیں. ان کے بچے ٹھپر قسم کے بچے ہیں, ان سے زیادہ سمارٹ میری گلی میں بچے پھرتے ہیں. نہیں آپ بتا تو رہے تھے نا کہ فوج سے آپ کے بڑے تعلقات. تعلقات ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ میں ان کی خالہ کا بیٹا ہوں یا وہ میری خالہ کا بیٹا. ہم اسٹریٹ فارورڈ پالیٹیشین, یہاں ٹھیک بات ہے. یہ تو فوج کی پیداوار ہے, نواز شریف گیٹ نمبر 4 سے. آپ بھی ساتھ جاتے تھے؟ میں تو کبھی نہیں گیا, مجھ سے میں تو ضیاء الحق صاحب کے ساتھ نہیں گیا. میں تو سیکرٹری جنرل تھا اپوزیشن کا, غلطی ہوگی, مجھے جانا چاہیے تھا ضیاء الحق کے ساتھ. نہیں اس کے بعد آپ نے غلطی نہیں کی. اس کے بعد میں مشرف کے ساتھ اپنے حلقے سے پوچھ کے گیا. میرے حلقے نے کہا جی 7 سال قید کاٹی ہے اس نواز شریف کے لیے کلشن کوک میں آپ نے, تو اب آپ نے 5 سال اور قید کاٹنی ہے. چین سے بنے بنائے ماڈل ہاؤس بھی استادہ کر رکھے ہیں. بنے بنائے اس ماڈل ہاؤس کی مالیت صرف 17 لاکھ روپے ہے. شیخ صاحب آپ کی زندگی بھرپور سیاست میں گزری, مگر آپ کی زندگی کا ایک دوسرا پہلو آپ کی زندہ دلی بھی ہے. آپ ہر واقعے کو, ہر معاملے کو اس کے روشن پہلو بھی دیکھتے ہیں, اس کے اندر زندگی بھی دیکھتے ہیں. آپ موسیقی بھی آپ کو اچھی لگتی ہے, فلمی اداکار بھی اچھے لگتے ہیں, رومانس کے بارے میں بھی آپ کھل کے بات کرتے ہیں, لیکن پچھلے کچھ عرصے سے آپ بالکل بہت ہی سنجیدہ ہو گئے ہیں, ایسا کیوں؟ کیا کہوں, میں سمجھتا ہوں کہ سب کام عمر کے ساتھ اچھے لگتے. شیخ صاحب ابھی تو آپ جوان ہیں. ایسے ہی بندہ کہتا ہے جب رنگ پسٹن بیٹھ جائیں اور پلگوں میں کچرا پھنسا ہو, اور بندہ بونٹ کے سر پہ زیادہ دیر نہیں چل سکتا. لیکن پھر بھی فلمیں دیکھتے ہوں گے. کوئی فلم نہیں دیکھتا, کوئی بالکل فلم نہیں دیکھتا. ریکھا بھی اب اچھی نہیں لگتی. ریکھا اچھی لگتی تھی, میری ایک خواہش تھی دلیپ کو, میں نے کہا کہ آپ کی ریکھا کے ساتھ ایک فلم. دلیپ نے ابھی مجھے لندن میں, بیمار تھا بڑا, دلیپ کمار اس نے مجھے کہا کہ ہانگ کانگ سے ایک آگ فلم مل گئی ہے,
जो मेरी और रेखा की है वो कहीं गई हुई थी, वहाँ जल गई थी, उसका वो प्रिंट मिल गया। आपकी मुलाकात है उनसे दिलीप कुमार? मेरे भाई की शादी में शिरकत की उन्होंने इंडिया से पाकिस्तान, और मोहब्बत करते हैं पाकिस्तान के अच्छे लोगों से, वो मोहब्बत करते हैं, इमरान खान से भी वो मोहब्बत करते हैं। रेखा का हुसन और उसके जो हुसन का सांवलापन, तीखापन, वो पसंद था या अदाकारी? बतौर इंसान भी बहुत अच्छी औरत है। छोड़ने परे लोग इन लोगों को वैसी बातें करते हैं, ये है वो है, इनकी लाइफ अंदर से बहुत बहुत टूटे हुए लोग होते हैं, उनके अंदर भी दिल होता है, उनके अंदर भी इंसानियत होती है। रेखा से आपकी गपशप हुई कभी? अभी तो नहीं हुई, किसी जमाने में जाहिर है, मैं जब आतिश जवान था तो हेलो हाय तो थी ना। अभी मैं गया था क्रिकेट मैच में खान साहब के साथ, तो वहां अमिताभ से बड़ी गपशप हुई मेरी। पैंसठ साल से ज्यादा होने वाले हैं आप, सोचते तो होंगे आपका सियासी वारस कौन होगा, पिंडी को, पाकिस्तान को अपनी जगह किसे देके जाएंगे? सभी वारस हैं, सारी पिंडी पॉलिटिकली अलाइव है। देखे ना, मैं पिंडी का किस मुंह से शुक्रिया अदा करूं, अब तो शेख भी मेरे साथ हो गए हैं। एक मेरा भतीजा राशिद शफीक जनाजे शनाजे पढ़ता है, शादियों में जाता है। अपनी जो जायदाद है, घर है, उसका वारस किसे बना के जा रहे हैं? पहले तो ये मैंने दिया था खान साहब को हॉस्पिटल के लिए सारी जायदाद, अब फिर मैंने पीछे हो गया। क्यों? इसकी कई वजूहात हैं, इस पे मैं डिस्कस नहीं करना। फैमिली को नहीं देंगे? फैमिली मेरी से किसी से हेलो आया ही नहीं है। एक मेरा भाई से गुड बुक में हूँ, वो मेरी गुड बुक में, राशिद का वालिद जो है शेख शफीक, बाकी मैं किसी से। भाइयों से भी नाराज ही? नाराज नहीं, बस सलाम अलैकुम वालेकुम। बहनों से भी? बहनों से मेरा प्यार है, एक से एक, दूसरी दोनों को हैंडल करती है। सो जिसने जो काम हो मुझे वो अली कहती है, जिससे जो मेरी फेवरेट है उससे अपने दिल की बात करते हैं। मैंने कोई दिल को दुकान नहीं बना के रखा जी, मेरे दिल में कोई सुपरमार्केट नहीं है, मुझे सिर्फ सियासत पसंद है, अल्लाह ने उसमें मुझे कामयाबी दी। मैं अपनी माँ से लड़ा करता था, कब मेरी उम्र होगी मैं काउंसलर बनूंगा, वो कहती थी जिसले तू पैदा होना सी उसी ले होना सी ना। तो एक दिन मैंने बाप से ऐसी बात की, मैंने कहा बड़ा दुख है जिस वक्त पाकिस्तान बना मैं दुनिया में नहीं था, कहता शुक्र कर नहीं सी तू कांग्रेस न लोना सी। ऐसे होना था? नहीं नहीं नहीं, मैं मुस्लिम लीगी हूँ, और मैं अभी कल परसों खान साहब सारी पार्टी ने मुझे कहा कि जी, पहले भी दो तीन, मैंने कहा जी मैं मुस्लिम लीग ही रहना चाहता। उन्होंने आपको तरीके इंसाफ में आने की दावत दी? सभी लोगों ने यही ख्वाहिश थी, मैंने कहा मैं इमरान खान के साथ हूँ, ये इलेक्शन मैं इमरान खान को चाहता हूँ कि वो विन करे, ताकि एक आखिरी होप है लोगों की, अगर वो इस मुल्क में गरीब, मैं गरीब के राज के लिए लड़ रहा हूँ, अगर इस इलेक्शन में भी गरीब का राज ना आया तो मुमकिन है मैं कोई बगावत पे चला जाऊं, मैं अंडरग्राउंड चला जाऊं। क्या सियासत छोड़ देंगे, इनकलाब लाने की कोशिश करेंगे? करूंगा। मुसल्ला इनकलाब? ये तो बात मैं कहना नहीं चाहता, इनकलाब फिक्री नजरी इख्तियारी मैं ज़हनी तौर पर आखिरी ट्राई मारूंगा इस इलेक्शन में बस। तो क्या आप धमाके कराएंगे? नहीं, धमाके क्या होते हैं, धमाके तो गरीब लोग मारे जाते हैं। इस मुल्क का जुल्म ये है कि जो चोर और डाकू हैं वो सबसे महफूज हैं, और जो सबसे बेजरर है वो धमाकों की भेंट चढ़ते हैं। नहीं नहीं, क्या करेंगे, मैं बड़ा दिलचस्पी है मेरी के इस तरह के आपके जैसा बंदा बागी होने जा रहा है। मैं काफी हद तक बागी हूँ, सारी उम्र इन मौलवियों के पीछे रहे, काला काला रसूल अल्लाह के अलम को बुलंद करने के लिए 5-6-7 साल जेल काटी, माँ का जनाजा छोड़ के 7 साल कैद ली, नतीजा क्या निकला जी, वही चोर वही डाकू, एक चोर जाता है दूसरा आ जाता है दूसरा चोर। ये तो पिंडी वाले अच्छे हैं जो मुझे वोट दे देते हैं, वरना मेरे जैसा आदमी तो काउंसलर ना बने किसी लाहौर शहर में होता, क्योंकि पैसा चाहिए, एक रत्ती पैसा नहीं लेते पिंडी। 60 तालीमी इदारे मैंने बनाए हैं जी पिंडी में, सारे पाकिस्तान में मिलकर किसी ने बनाया। नवाज शरीफ तो कहता है मैं 90 अस्पताल बनाऊंगा, मेरा 90% माँ और बच्चे का हॉस्पिटल बना हुआ है, इतना जालिम इंसान है, 90% बना हुआ है, 16 बिलियन रुपीज खर्च कर चुका हूँ, 200 कनाल जमीन का इन्हें खाली कराई है। ये सिर्फ वो काम कर रहे हैं जिनमें इनकी कमीशन हो, दो ही दुनिया में मुल्क रह गए हैं कमीशन के, उनका नाम लेना मुनासिब नहीं है, ये उन्हीं मुल्कों से डील कर रहे हैं। शेख साहब, जब आप इनके साथ थे, वजीर थे, उस वक्त भी ये काम होता था? नवाज शरीफ इतना करप्ट नहीं, सॉरी तो से, एक मोटरवे का मेन इशू था उसका मुझे पता नहीं, मिस्टर ब्रूक एक थे जो मिला मुशरफ को आके और जनरल हामद साहब को, उसने कहा जी इन्होंने मोटरवे का पैसा शिफ्ट किया स्विट्जरलैंड, तो उसका कार्ड शार्ड कहीं पता था, कौन ईमेल शीमेल जिसको आती हो, लेकिन इन द एंड शौकत अजीज अंडर से इनके साथ मिला हुआ था, उसने कहा जी मैं सारे डॉक्यूमेंट,
پھر یہ عشرت جو گورنر ہیں اسٹیٹ بینک کے تھے، انہوں نے آدمی بھیجا، نیب والوں نے بھیجا، انہوں نے کہا یہ ٹھیک بات ہے کہ یہ شیخ سعید ہے، کون ہے اس کے نام پہ یہاں پیسہ موجود ہے سوئٹزرلینڈ میں، اور یہ اس کے مین آل ان آل ہیں۔ لیکن اس نے پتہ نہیں کتنے ملین پیسے مانگے، شوکت عزیز جھنڈی گرا گیا۔ یہ بینکر اندر سے ملے ہوتے ہیں ہر حکومت کے ساتھ، سو کالڈ اپوزیشن کرتے ہیں، مراسی اور مالشیے ٹائپ کے لوگ ہوتے ہیں یہ۔ لیکن اس وقت تو آپ کا بھی وزیر اعظم رہا۔ میرا نہیں تھا، میں نے جو اس کو شارٹ کٹ عزیز میں نے نام دیا۔ مجھے جو نکلوایا گیا وہ چودھری اور شوکت عزیز نے مل کے انفارمیشن سے نکالا۔ میں کسی ایسی منسٹری میں نہیں جانا چاہتا تھا جس میں حرام خوری کا مال ہو اور یہ اور فلاں ہو، بٹ میں نے ریلوے میں بھی جا کے کوئی برا کام نہیں کیا، کیونکہ میرے پاس تو انجن کوئی نہیں تھا، میں نے تو دو دو کو ٹانکے لگا کے جوڑ کے مال گاڑیاں چلائی۔ اب سعد رفیق تو بہت کام کر رہے ہیں ریلوے میں، کام کر رہے ہیں، کھیت سوا وہ پیراگن اسٹیٹ پہ کام کر رہے ہیں، انہیں پتا ہے کہ اگر پاؤں پھسلا کیلے سے تو بہت سارے لوگوں کی باری آنی۔ اس فارم کی خاص بات ایک لمبی مصنوعی غار ہے جس کا نقشہ بھی شیخ صاحب نے خود بنایا ہے۔ حیران کن طور پر غار کے اندر باقاعدہ کمرے، کچن اور جدید باتھ روم بنائے گئے ہیں۔ غار کو ٹھنڈا کرنے کے لیے فوارے اس کے اوپر پانی کی فوار پھینکتے ہیں۔ لوگ آپ کی باتوں میں بہت دلچسپی لیتے ہیں اور آپ بڑے عام انداز میں، گلی محلے کی انداز میں لوگوں کو باتیں سمجھا بھی دیتے ہیں۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ نواز شریف ہوں، آپ ہوں، عمران خان ہوں، شہباز شریف ہوں، زرداری صاحب ہوں، سب ہی ساٹھ کے پیٹے میں ہیں۔ بہت سیریس بات ہے، اس کے آگے کیا ہوگا؟ دیکھیں یہ اپنے بچے پال رہے ہیں جو سارے نلائق ہیں، حالانکہ میں نے آصف زرداری صاحب کو خود کہا کہ آپ بلاول کو آگے لائیں، اس نے کہا یو مین دس، میں نے کہا میں اتنے سارے لوگوں کے سامنے کہہ رہا ہوں کہ شاید کوئی گنجائش پیدا ہو جائے۔ سر پاکستان میں ایک 40 سالہ قیادت آنی چاہیے جو کسی کی رشتہ دار نہ ہو، پڑھی لکھی ہو، آنسٹ ہو۔ ہم چاہتے ہیں یار اس ملک کے غریب کی زندگی بدل جائے، بہت برے حالات ہیں۔ اس ملک میں کوئی عورت جسم فروشی بھی نہیں کرنا چاہتی، اگر جسم فروشی میں ملوث ہے تو پیٹ کے ہاتھوں ملوث، کہاں سے آئے پیسے؟ کبھی آپ بھی محسوس کرتے ہیں کہ بڑی مہنگائی ہے؟ میں خود مقروض ہوں، اللہ مجھے مقروض نہ مارے۔ میں یہ نہیں کہ میرے پاس پیسے نہیں ہے، زمین ہے میرے پاس۔ کتنی آمدنی ہے آپ کی ماہانہ؟ میں سلک اپنے بھتیجوں کے ساتھ اور بھائیوں کے ساتھ اور ہلدی میں ہوں، اور میری اپنی شیخ رشید مارکیٹ ہے صرافہ بازار کے اندر، کافی ہے میرے لیے۔ ہر مہینے 10-15 لاکھ آمدن ہوگی؟ اتنے آئیں گے تو ٹیکس والے پکڑ لیں گے نا، آپ مجھے اتنا بولا سمجھ رہے ہو؟ یعنی نواز شریف نو کھلی چھوٹ دیو تو شیخ رشید نو اندر۔ ابھی میں نے الیکشن کمیشن کی کوئی غلطی نہیں، میں یہ کہتا ہوں میری غلطی ہے، میں وہ سیاست دان نہیں ہوں جو الیکشن کمیشن کو کہوں کہ میرے پاس دو گاڑیاں، ایک گاڑی کی ڈاکومنٹ ان کو لگانی چاہیے تھی۔ ٹوٹل ہماری انویسٹیگیشن میں جو فرق آیا وہ 14 لاکھ روپے کا آیا کہ جی وہ 2-3 بل پہنچ گئے، ایک کراچی ٹکٹ بار کا بھول گیا۔ لیکن یہ جو بڑے لوگ ہوتے ہیں جن کے بوریوں کو اس طرح مارتے ہیں، چھرے مارتے ہیں، ان سے کوئی پوچھنے والا نہیں۔ نہیں شیخ صاحب، لوگ جاننا تو چاہتے ہیں نا کہ آپ کے ذرائع آمدن تو آپ نے بتا دیے، کتنا ماہانہ سالانہ خرچ ہے آپ کا جو آپ ظاہر ہے ٹیکس میں شو کرتے ہوں گے؟ یہ میں انٹرویو دے کے آپ کو اگلے الیکشن کے لیے پیش نہیں کروانا چاہتا نا، اتنا بھی مجھے بھولا نہ سمجھیں آپ۔ نہیں نہیں، کروڑوں کے مالک ہے، ہمیں پتا ہے۔ یہ زمین جو ہے ایئرپورٹ پہ آ چکی ہے؟ تھوڑی آئی ہے، سنا لے رہے ہیں۔ میں ہائی کورٹ میں جاؤں گا کیونکہ میں نے ایک ایک پودا خود لگایا 40 سال میں۔ کتنی زمین ہے یہ؟ کافی زمین ہے شیخ صاحب۔ بات تو آپ غریبوں کی کرتے ہیں اور آپ کے دل میں غریبوں کا درد بھی ہے، لیکن میں نے آپ کے شوق سارے مہنگے دیکھے ہیں۔ یہی میری کامیابی کا راز ہے۔ مہنگے ہوٹلوں میں رہتے ہیں، مہنگے سگار پیتے ہیں، اچھے کپڑے پہنتے ہیں، تو یہ کوئی تضاد لگتا ہے؟ کوئی تضاد نہیں لگتا۔ جس غریب کے گھر سے جس نے ترقی کرنی ہے اپنی لک کو وہ بہتر رکھے، ورنہ یہ چانٹا نہیں مارتے۔ جس دن میں 85 میں ممبر بنا، میرے پاس ڈاٹسن گاڑی تھی، میں ڈی سی کے دفتر گیا، مجھے گیٹ نہیں کھلا، میں مارک 2 لے کے گیا، ڈی سی کا دفتر کھل گیا، اس نے کہا وہ سیدھے پچھانے ہی نہیں۔ یہ تو اللہ نے مجھ پر احسان کیا ہے کہ شام کو کروڑوں لوگ مجھے سن لیتے ہیں۔ اتنی پوزیشن میری سیاسی زندگی میں کبھی بھی نہیں تھی، نہ بلکہ اپوزیشن میں بھی میں
ایک مشن کے تحت ٹی وی پہ جاتا ہوں، کیونکہ میرے پاس وہ وسائل نہیں ہے کہ میں 8-9 کروڑ کا جلسہ کر سکوں. اب جلسے پہ 8-9 کروڑ روپیہ لگ جاتا ہے سر؟ اگر آن دی ہول دیکھیں، ساری جتنی ٹرانسپورٹ آتی ہے سارے ملک سے چلتے ہیں، بڑا مہنگا سودا ہے. اسی لیے میں شیخ ہوں نا، ٹی وی کا پروگرام کرتا ہوں، جلسہ نہیں کرتا. فارم ہاؤس کے بیچوں بیچ خوبصورت جھیل ہے، جس کے ارد گرد سرخ پھولدار پودے اور لمبی سرو رومانوی فضا پیدا کر دیتے. ہرن، بطخیں، مور، خرگوش، بھینسیں اور دیگر جانور بھی پال رکھے ہیں. پاکستان کی فلمی تتلیاں بھی آپ کا بڑا ذکر کرتی ہیں، ریما بھی کہتی ہیں آپ کا انٹرویو کرنا چاہتی ہیں، باقی بھی ساری متاثر ہیں. کون سی اچھی لگتی ہے، کون سی حسین ہے، کون سی اداکارہ اچھی تھی؟ سبھی اچھی ہیں. ریما نے مجھے کئی بار کال کی کہ اسے انٹرویو چاہیے، میں نے اسے ریفیوز کیا. کیوں؟ اگر یہ پرانی باتوں پہ ریگمال مرنا شروع ہو گیا تو میرے تو یہ جتنے مولوی میرے ساتھ چل رہے ہیں، جتنے دیندار لوگ چل رہے ہو، کہے گا جی دفع کرو، بلا کرو اس کو. نہیں تو آپ کا کوئی ان سے عشق وشق کا کوئی عشق نہیں. عشق جو ہے وہ بڑی ہی سچائی اور حقیقت کی چیز ہے، اور دل والوں میں اور دکان والوں میں بڑا فرق ہوتا ہے. میں دل والا تھا، دکان والا نہیں. تو کتنوں سے دل لگایا؟ ظاہر ہے میں جمعہ بازار تو نہیں تھا، ہر ایک راہ گزر سے دل لگا رہے ہو. میں نے آپ کو اتنی بڑی بات کی کہ دل کی بات دل والے سے کی جاتی ہے، دکان والے سے نہیں. ابھی یہ سارا انٹرویو پیچھے چلا جائے گا اور یہ ساری باتیں آگے نکل جائیں گی. یہ ملک بھی تماشبینوں کا ہے نا. لیکن لوگوں کو اچھا لگتا ہے جب آپ لائٹ ایسے کسی کی کٹ لگے تو لوگ خوش ہوتے ہیں. نہیں نہیں، کٹ نہیں، آخر اب پاکستان میں بھی حسین لوگ ہیں. حسن میں پسند کیا ہے شیخ صاحب؟ کسی کو دیکھ کے کیا چیز اچھی لگتی ہے سب سے؟ بڑے مشکل اندر ٹھیک سوال کیے ہیں، باہر آ کے مشکل سوال کر رہے ہیں. لیکن اس کے لیے کچھ نہیں انسان کہہ سکتا کس وقت کب کہاں پہ ہک ہو جائے. سو آپ کو کہہ رہا ہوں ڈبل بی، بیوٹی ود برین. کوئی ملی نہیں؟ پتہ نہیں آپ کہاں پہ انٹرویو ختم کرنے جا رہے ہیں. کوئی ایسی بات نہیں، کسی کو دھوکہ نہیں دیا. ایک جملہ آپ کو کہتا ہوں، نہ کسی نے مجھے دھوکہ دیا، نہ میں نے کسی کو دھوکہ دیا. تو جو لوگ محبت کرتے ہیں، افیئر چلاتے ہیں، وہ دھوکہ دیتے ہیں. محبت کرنا اور شادی کرنا دو ڈیفرنٹ جاب ہیں. یہ آپ لوگوں نے محبت اور شادی اے اسکیئر از اکول ٹو اے پلس بی کر دیا. دنیا میں کئی ایسے لوگ ہیں جو محبت کرتے ہیں وہ نہیں مل سکے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ تالاب میں چھلانگ لگا لیں. نو وے، نو وے. کیا آپ کو محبت میں کوئی ناکامی ہوئی ہے؟ کبھی نہیں. ہمیشہ کامیاب محبت کی؟ جس حد تک میں کرنا چاہتا تھا اس حد تک کامیاب تھی. یہ شادی اور عشق الگ الگ کیوں ہیں؟ کیا مسئلہ ہے اس ملک میں؟ جدھر میں جاتا ہوں شادی شادی. جنہوں نے شادیاں کی ہیں وہ کتنی تلواریں چلاتے ہیں، کتنے وہ، جتنا شادی شدہ بدماش ہے اتنا کوئی اور بدماش نہیں ہے. اس کے پاس سرٹیفکیٹ ہے، لوگ سمجھتے ہیں یہ بڑا شریف آدمی ہے، شادی شدہ ہے. اور جس نے شادی نہ کی ہو لوگ سمجھتے ہیں یہ بڑا بدماش ہے، اس نے شادی نہیں کی. وہ بابا ہر ایک کا اپنا کیس ہے. لوگوں کو بہتر پتا ہوتا ہے کہ جو کھاڑے میں ہوتا ہے اس کو پتا ہوتا ہے کہ اس نے کون سا داؤ لگانا ہے، کون سا نہیں لگانا. شیخ صاحب، یہ جو آپ کے طنزیہ فکرے اور کاٹ دار باتیں ہوتی ہیں، یہ سب آپ کی اپنی تخلیق ہوتی ہیں یا کسی سے گفتگو کرتے ہیں، تھڑوں پہ بات سنتے ہیں؟ اللہ کی طرف سے میرے ذہن میں آتی ہے. اس طرح فلم چلتی ہے میرے آگے. اللہ سبحانہ تعالیٰ حضور کے صدقے میں اس طرح میں جب بول رہا ہوتا ہوں، بعض اوقات میں بالکل نہیں بول سکتا، تقریر میری مرضی کی نہیں ہوتی. بعض اوقات ایسی تقریر مجھے آمد ہوتی ہے کہ دنیا کا کوئی مقرر میرے آگے کھڑا نہیں ہو سکتا. کئی دفعہ نواز شریف کے ساتھ مجھے 3-3 دفعہ دوبارہ تقریر کرنے کے لیے آنا پڑا. ایئر مارشل اصغر خان کے ساتھ 2-2 3-3 دفعہ آنا پڑا. کیا آپ کو آمد ہوتی ہے؟ آمد ہوتی ہے. میں نہ ریسرچر ہوں، نہ میں ٹی وی بھی نہیں دیکھتا. ٹی وی نہیں دیکھتا؟ اخبار پڑھتا ہوں صبح 5-6 اخبار. یہ نہیں کہ میں پورا ہی پڑھنا لگتا ہوں. رضیہ بٹ کا ناول پڑھ رہا ہوں کہ 1-2-3 منٹس 5 منٹس کہ واٹس گوئنگ آن. اور اللہ نے مجھے، میرا خیال ہے کہ اچھا دماغ دیا تھا شروع سے ہی، کہ میں نے تجزیوں میں اپنے تائیں تجزیے کیے، غلط بھی ہوئے. میں انسان تھا، میں کوئی
ایکسٹرا آرڈینری آدمی تو نہیں تھا، میں عام آدمی تھا، اور میری پارٹی عوامی مسلم لیگ عام آدمی کی پارٹی. یہ سب گانے سنتے ہیں؟ اب تو کچھ بھی نہیں سنتا، کبھی کبھی سنتا ہوں ابھی بھی گانا. مکیش کو سنتا ہوں، رفیع کو سنتا ہوں، رات فتح علی خان میرے بہت دوست تھے، آپ کو پتا ہے جتنا وہ مجھ سے پیار کرتے تھے. نصرت فتح علی، نصرت فتح علی ہیں. اور رات تو اب بڑا اکنامیکل ہو گیا، بہت مہنگا، اور لیکن نصرت فتح علی خان دیکھے نا، وہ اللہ جنت نصیب کرے. نور جہاں بھی میری بہت ہی قدردانوں میں سے تھی، اور مرنے سے پہلے انہوں نے بہت ساری باتیں میرے ساتھ کی، اور وہ میں نے نواز شریف سے بھی شیئر کی. کوئی ایسی نہیں، وہ تو بندہ مر جائے تو ڈھنڈورا پیٹ دو. نو وے.